السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ حکیم جاوید اقبال ہربل اس چینل کی طرف سے آپ کی خدمت میں حاضر ہے۔ آج جس موضوع کے اوپر ہم نے بات کرنی ہے وہ ہے خراٹوں کے حوالے سے۔ آپ میری اس ٹاپک کو سمجھ گئے ہوں گے کہ کچھ حضرات ایسے ہوتے ہیں، کچھ خواتین ایسی ہوتے ہیں، کچھ مرد حضرات ایسے ہوتے ہیں کہ جو خود تو گہری نیند سوتے ہیں لیکن ان کے جو ساتھ سویا ہوتا ہے وہ پوری رات ڈسٹرب رہتا ہے، یعنی اتنی زور زور سے وہ کھراٹے لیتے ہیں کہ دوسرا آدمی پریشان ہوتا ہے، اس کی نیند اڑ جاتی ہے۔ یہ بھی ایک بیماری ہے۔ اگر اس بیماری کا یہ ہم اگر علاج کر لیتے ہیں تو انشاءاللہ چند دنوں کے اندر یہ جو کھراٹوں والی جو بیماری ہے یہ انشاءاللہ ختم ہو جائے گی۔ تو اس میں آپ نے کرنا کیا ہے کہ 3 سے 4 قطرے صرف رات کو سوتے وقت اپنے ناک میں ڈالنے ہیں، اور وہ ڈالنے والی چیز کا نام کیا ہے؟ وہ ہے سرسوں کا تیل۔ یعنی سرسوں کا تیل آپ نے 1 تولہ 2 تولہ کی مقدار میں کسی ڈراپر کے اندر ڈال کے رکھ لیں۔ ڈراپر کے اندر ڈالنے کے بعد آپ نے روزانہ رات کو سوتے وقت صرف 2 سے 3 قطرے تک، 4 قطرے تک، 5 قطرے تک بھی آپ ڈال سکتے ہیں۔ یعنی ناک کو اوپر کریں، ناک اوپر کر کے 3 سے 5 قطرے جو ہے ناک کے اندر ڈال دیں، 2 3 قطرے اس سائڈ پہ ڈال دیں، 2 3 قطرے دوسری سائڈ پہ ڈال دیں، اور اس کے بعد آپ سو جائیں۔ ناک کو تھوڑی دیر ذرا بند رکھیں۔ تو یہ آپ چند دن اگر استعمال کر لیتے ہیں تو انشاءاللہ یہ خراٹوں کی جو بیماری ہے یہ انشاءاللہ ختم ہو جائے گی۔ اللہ تعالیٰ میرا اور آپ کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔